اکابر دین اولیاء اللہ کا اعتماد بہت بڑی نعمت ہے، اس پر شکر گزاری چاہیے. یہ نہیں کہ دل و نفرت کہ ہم خلا کے خلیفہ ہیں تو ہم بڑے ہو گئے، وہ بڑا ہے نہیں، شکر گزاری ضروری ہے کہ اللہ تعالیٰ کے کسی محبوب بندے نے ہمیں اپنا نائب قرار دیا اور ان کا اپنا معتمد قرار دیا امت کے سامنے. یہ نعمت ہے جس کی شکر گزاری مرتے دم تک لازم ہے. اس شکر گزاری کی برکت سے اور ترقیات ہوتی رہیں گی ان شاء اللہ تعالیٰ. قبر قبر و نقوت ہو تو پھر محرومی ہے. عنایت میں عبدیت میں ترقیات ہیں اور قبر و نقوت میں ذلت ہے، رسوائی ہے، محرومی ہے، حرمان ہے، حرمان ہے اور خسران ہے دونوں میں. برکات اکابر سے محرومی ہو جاتی ہے، قبر و نفرت اور سوئی عادت کی وجہ سے. اکابر دین اور اپنے مشائخ کا ادب و احترام جس طرح سامنے ضروری ہے، تو شیخ الحدیث مولانا زکریا اللہ فرماتے ہیں اسی طرح ان کے پیچھے بھی اسی طریقے سے برابر ادب و احترام کا لحاظ رکھنا ضروری ہے، ورنہ وہ محرومی ہو جاتی ہے. اسپتا جو توفیق ادب بے ادب محروم مندر فضل رہو، اے چھو میرا خدا رسوان کر دو، دل صاحب دلے نامت بدرد. اللہ ہمیں معاف فرمائے، حفاظت فرمائے. مولانا رومی فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ سے ادب کی بھیک مانگتا ہوں، کیونکہ جو بے ادب ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ کی رحمت سے وہ محروم رہتا ہے.